أمته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد مد الله على المؤمنين إذ بعثهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم. جناب سید ذوالفقار علی صاحب اور استاد المقدم و شاہ ساحل صاحب اور منشا سے فکر کرنا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رونق 24 گھنٹہ اعتکاف نشینی اختتامی جلسے عید کے خاتم الانبیاء خیر محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حق و اظہار کو دنیا کا ظہور سے متعلق جب ان دہوالی کا نام سام دل صحمہ رسول کو خری ذات کو کہا رب العزت سی انہ لقرآن کریم، بڑی شان و مکرم شان و شوکت انگاہ سے پلے کلام منحضہ کو خوشی چی تقاضا بنی نو انسان لا لا یمسو الا المتحرون متون لق سحمن اقصادہ یتنا دیکھنا لے مائی رسول یعنا چیس نرے جو سو نازم جسپن نرے ہم کسر جو تنزیل من رب العالمین، جو رب العالمین اسی نازم جسپن نرے خوچین خو دینا رے عظیم کتاب چکین کتاب لا رے بفی گا قسمی شک اور شبہات کنا پاک و پاکیزہ نارے بیدے موہر کو تانسنا متقینی فری رہنمائی اور نصیحت بلا رب اسی تیار جسکی دے کلام بینو رب العزت اسی خاتم الانبیاء خیر الورا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سب تی ذکر بیسنا نیا سی دے نارے رسول چکو حضرت ابراہیم، حضرت ابراہیم نبی اللہ سی نامی سام ربنا وابعث فیہم رسولا من زر دعا بیس پروردگار، یہاں دینا رے رسول چکیان سی مری بھی خاندان کی نا جو آخری نبی، یہاں سی مری خاندان کی نا یہاں سی پیدا بے رسول چکو ابراہیم لا قال انی جائی اکلیم ناسی اماما، یا ابراہیم ویسی یہاں نوی بھر امام مقرر بیس تو نبوت ولایت اور امامت اور وصایت دی تمام چیز کو انساما دی کنا بیو مجھ پر پی دینا رے چھنک چی دینا رے عظیم ہستی چی یا اسی مری خاندان پی نو پیدا بیس پر پی بات لا یا وصایت امامت ولایت دی بیو مجھ پی چھنک پوسا ہمیشہ بھری مری خاندان پی بک پر گسو زنبنا حضرت ابراہیم نا قال لا ینال وعد الظالمین، یا ابراہیم جو ظالم نا دے سے دی احد کو ملے ترچھت بیس دے سخما رسول کو چیرے سے پیدا بیس سر بچک نا رے یتلو علیہم آیاتی ہی ویزکی ہی، ہاں ابراہیم نا دے رسول کو یہی خاندانی پیدا بیس مگر چیر اکبا دور خدای مشانات کو بھلتو پر پیل زلا سب سے پہلے کھان اسی تزکیہ بیا دو بھری دی تزکیہ اہمیت کو خاتم الانبیاء خیر ورا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اپنے ذات کو سام رحمت علی العالمین کنت نبی و آدم بین الماء والطین، خان خان نبی خان ان پر حضرت آدم دخسن تخلیل مرحلی پر اس سے پہلے ہزاروں سال بھی اپنے قسم مزدے کروڑوں اربوں سال پہلے کی وہ نبوت پر بھائش تھی مگر خریب اپنے دی تذکیر کی اہمیت کو رب اسی دی شرائط کو چاہو پر رب اس خاتم الانبیاء ہونے کے باوجود دو بھلی دوی کا وزیر ہوئے دین رب اسی دے مطالا ان دین اند اللہ اسلام زر بھی دے چھوست کو دے دین کو تذکیہ یتکھانی لقی متنا رب اسی تذکیہ متکھانی لقی متن مت
تا تسکیا مت بلا کینو دین تا رچو اندر بچی کرے دین خوش برباد. جس طرح یزیدی لپینو تسکیا مت بلا لپینو دین تھم مچنا دین پوچیس دو بھری خاتم الانبیاء رحمت للعالمین ہونے کے باوجود تسکیہ دیا سمیت نوازی دے ان الدین ان اللہ اسلام زبیر دین کو ما یری خاندان دین تیلا و اتبت کی دے نبی اللہ حوالا دیا لکھ دو بھری گندے مولا علی سے اپنے سے حضرت حسنین و کریمین و قریب اپنے آخری وسیعت کو یو بسمین بچو حسنین تسکیہ میت پینی کا بھروسہ مبیوس چپ کو بے خوف بھی کا بھروسہ ہوگا سو نی زندگی نو مسی چپ کو بے خوف شحمت نی کا بھروسہ بھی اسے معاویہ رسول اللہ ابو موسیٰ اشعری دا مچک نرے کھے سادگی کا چیز ہو سو اسلام سے خوارج نہیں چپ کو تذکیہ میں بھی ابن ملجہ بھی کا مسی 10,000 افراد نفسہ لکھوں سے نہیں نامی سام علی کو مانا تو رسول رسول کو مانا تو خدا کو مانا زلے سامیز گوڑ من خرس حضرت بلال عباشینا سلمانی سے زیرت پاکی لے ابن ملجام کیا مو تسکیہ نہ ہو تو تم تسکیہ قلب تو کرنے نامی سام دو کسل بھی مچک نرے زیرت پاکی مجھے تسکیہ اور تسکیہ کی کیا ضرورت ہے میں تو دشمن علی کے دروازے پر جا کے نعرہ حیدری کی صدا بلند کرنے والی کتا جبت مجید خسن تشان کی واللہ لطیف دل جی دیکھا سہری نا افتاری خاتم الانبیاء نا مولا متقیان دو دی نانا رسول سے کتا رہا سہری افتاری ہوں میں تو وہ مرد کا بچہ ہوں زر بچی میں چی سوس وہ نہیں رہا نامی سامن یو زر رزگور دو بچی میں بھائشہ مشین چی کس گرسی کا تھو تھو مچی میں دوی حسن جمال کوئی کا کھے نفس کو غالی پہنسے نا دوی کا پھرکتا سوس سو وقت بعد اس نے کیا کیا اپنے آقا کے سامنے تلوار تھا خاتم الانبیاء خیر وارد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیر وارد دنیا کا سب سے مخلوق بدترین کنی مخلوق کو سوی مخلوق کو سوی تو بچنا رہے حضرت سوالے ناقا اونشنی کاموخ تب سے تاورت کی دیم بھرت پچین دنیا کائنات کا سب سے بدترین مخلوق کنی مخلوق اوہاں یہ امتی بدترین مخلوق کو سین دے رچ کرے جو میرے علی کے سر پر تلوار مارے دو چاسوس دو تذکیہ مکتن دو بھری دکھا تذکیہ بھانین ہوں بھئی بھی اپس کسر نوس وہ تو آخری سی تذکیہ اہمیت پوچھی ہو خاتم الانبیاء دو بھری اس با اصف شیہم رسول امین انفسن یتر علیہم آیاتی ویوزکیہم ویعلمہم الکتاب الحکمہ نیا سی کتاب نہ حکمتی تعلیم کو حوالہ میبین تذکیہ دیس میں دو بھری گار رسول چی باقی مت بین جو بغیر اعتکاف کے رسول بنا ہو کوئی نبی باقی مت بین جو بغیر اعتکاف کے نبوت پر بھائیس ہو اور کوئی اولو العظم مت بین جو بغیر اعتکاف کے اولو العظمیت کی مقام کی منزلت کی کا کوئی صحب آسمانی باقی مت بین جو حالت اعتکاف پر نازل نہ ہو حضرت موسیٰ لہا توریت کوہتوری کا حضرت عیسیٰ لہا انجیل جبل لقمان کا حضرت خاتم الانبیاء خیر ورہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لہا غار حرائی نو حالت اعتقافی نو قرآن کریم نازل چاہ دو بھری تذکیہ نت بھی مینو اسلامی دی چھو سی بار دور کو تھر مچی کرنے خوش اسلام کو صحابہ کو سی پر بار دو بھری دے قرآن کلام ایک گروہ یعلمہم الکتاب والحکمہ و انکانو من قبل لکی زلال مبین لرسول یہاں تذکیہ بس دعوت منس کنتو نبی و آدم بین المائی و تین رحمت علی عالمین ہونے کے باوجود دی کائنات کو لب لما کما خلق اہل اخلاق یا رسول یاری تو ہیلی کا مسید کائنات کو زور نس کر منا دی کائنات کو چس پندر بھی دے رسالت معاب کو لسان تذکیہ مراحب بھی مر گلے میں اتنا دنیا کو لقرآن شد مدس دو بھری وقتی چھو سنچی اپن ہر چیز کا شاید پن
عالمان شریعت لا شرایط پی خو چی دک پا زر بچی نده خو عالم ربانی دک پا خو عاطل غزوانی می دک پا خو جاہل نفسانی می دک پا اور عالم ربانی خصوصیت کو دو خلی بھی چھوست بھی نو دین صوفی رجیت کی کو حضرت آدم توبہ لینا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین دیکھنا صوفی آثار انس اور حضرت خاتم الانبیاء دوری نو اصحاب صفا قریب اپ دور حیاتی نو قریب اپ سی بنیاد یکس پھر ادھر سے آتے ہوئے دین صفا صوفیا دی اصحاب صوفی کنا نتان انس دینی تھوڑے من پورتا قیامت ہوئے دو بھری تھی دین کو رب العزت اسی بغیر شرائط کے سویزا لگتی مقص نامی سب خاتم الانبیاء خبر ورا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین کو حوالہ بے وقت کی 40 روزہ اعتکاف نشینی اختیار بیا سے نہ فضوری یا قل اقرا قرآن جن یا قرآن دین کو قرآن یا قرآن کو دو بھری دی کلام مناظر کو شزدے بس گندے اصحاب صفا یو انتظار کا دین کامل سوس یا مکمل واج پیردے شخصیت کو سو انتخاب بے در بچک نہ رہے صوفیوں میں سردار امام تصوف مولا متقی رسول اللہ علی حضرت علی نے رہے بھائی کھلی بھائی کسی صوفی تعریف سے کسا نہیں نی صوفیوں چی دکھتی اتائے توبت المطرق المطقا والسواد صبر وصدق وصفا کھولی بھی آپ کو سی کسان دوت الائے وائے وردن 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 پھر بھائی کا نبھا کرے حقیقی اختیار جیسے نی سوچو چی دکھن کھو تر کے ماسیا کھو توبہ دیکھن دکھن کھو اور تقا تقوائی کا بھائی سوچنا صبر نا صدق و صفائی کھو مالی کوئی وائے وردن وردن کھو ورد و وزائی بھی ساتھ ساتھ پا نی سوچو دے قوم کو چی دکھن بے وفا دکھن کھو وفادار دکھن اور کھو مسی چی بس پین دو بچی نرے یو ایک آتھو مسی تھا ترے حقیمی اختیار مسی تو بھائی دے گپے چی تائیو ہوئی پا دے تائیو ہوئے من کو نامی سام جو ہی تائیو بچی نرے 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 رضی نبی اللہ تعالی ربنا ولی اسلام دینا و بی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی و رسول و بی علی علیہ السلام اماما و بی قرآن کتابا و بی کعبت و قبلتا و بی صلاة فریضتا و بی مومنین اخلاقا غیر تنازع چاہ سانا اختلاف میں پی کیا دی شرائط پی کسو کون تا خدا لرب مشیسنا کون آنایا اختلاف تا محمد خاتم الانبیاء خیر الورا محمد مصطفی خدای رسول نبی مشیسنا اختلاف تا علی امام اور ولی مشیسنا اختلاف تا قرآن کو خدای کتاب مشیسنا اختلاف مانشونت فیق و ادم مسونا دوئی کا انکار سونا اختلاف اور کعبی ترغلا و بالکعبت و قبلت کعبو قبلہ مشیسنا اختلاف تا دی چیز کن جھاما لچھسنا خدا لچھسنا رسول لچھسنا علی لچھسنا قرآن لچھسنا اور پانشن و دفعق و عداب یسنا قبلی طرف لزگسنا و بیل مومنین اخوانا نیا آقا سی مدائی بھائی نیا سونا رسی اختلاف دو بھری چیز بھی دین صفائی کا او ملہ بھانسا شرائط پہلی چکو خاتم الانبیاء رسول مزکی قرار دست تسکیہ والا رسول لے گئے رسول یعنی سی تسکیہ بیسنا دینی سن یری قوم کو گمراہی نہ کیونین آئندہ سن یری قوم کو گمراہی نہ کیوں سکے دو بھری عالمان شریعت انو عالم ربانی اتا پیران طریقت انو چی دکھ پا دو رکھو طریقت ماری دکھتا مرشدان حقیقت کو حقیقت نہ تعلق دکھتا یولا خاتم الانبیاء اصل مگت ان دین عند اللہ ان اسلام زر بھی دے اللہ رب العزتی خاتم الانبیاء لقین حوالہ اس کی دے چھوست پچین نوچین نرے
الشريعه اقوالي شريعت كل قول والطريقه افعالي طريقه كل فعل والحقيقه اهوالي حقيقه كل نهال والمعرفه راس المال معرفه كل مقتين دربچت نري اصل سمان دوبري شريعت طريقه حقيقه معرفه چار مسؤوليات تین چک شریعت ہیں عالمان شریعت پیران طریقات مرشدان اقات سیاحان عالمان چک قرآن ہیں چک فقہ ہیں چک دعوت ہیں چک اصول اعتقادیہ ہیں چار کتاب اور چار اصول اور دین چار سٹرانگو اپنی شریعت عالمان شریعت طریقات پیران طریقات تعلق کو حقیقت مرشد کو نرسی تاخو مرشد میں ویسے نام تعلق ہے ذرا بچی نہ لے کو مرشد میں تعلق ہے تزکیہ نہ پھس کرے پیر نہ تعلق کو نام ہے کو تزکیہ قل ابھی ول معرفہ الراس چن راس مال معرفہ تو اس سر مایو یو نہ چیز ابھی یو لا ان دین اند اللہ اسلام دو بڑی گتی شو سین چن چپ کو متی غوث متخرین شاہ صاحب پامن اور بستہ اور لوار کا مقام ہے اپ خوب ہو خاتم الانبیاء یا اس کو اس انداز سے ادھوری کا پولا کیوں سے نہ یو بھی کا دین کو چار اصول انہوں تقسیم دس کی دو بزے تھا لے پانچوں چھتا اصول کو مل بکتی ہیں شریعت طریقت حقیقت معرفت قرآن فقہ دعوت اور اصول اعتقادی بس یہ چار کتاب چین دے بچک میرے نتی عملی زندگی نو نتا تو یو کافی تا رسالہ نوریہ اگر غوث المتاخرین اسے بیست نہ ہو طبقات نوریہ کو حضرت شاہ قاسم مذبح سے بیست نہ ہو ایسی کوئی اس بھی کتاب رسالہ در بیان حقیقت و مجاز سے بیست نہ ہو جو شریعت والوں میں میں بلکہ پیران طریقت نہ مرشدان حقیقت رسالہ کشف الحقائق دو اہل زندگ نہ درویش حقیقی دے فرق کو بیان میں سنا طریقت ایمانی کو نویس تاواتی چھو سوچی اپنی نتان نیا شریعتی کارمان اپنی طریقت میلہ مرگوز پنجا نیا یہی دین کو کامل نہیں تھا دے اصول پو غوث و متاخرین حقیقی تاشر آیا مبارکہ کیوں سکتا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین چھچی کا خدا سے تھے توبہ بیکن کن نتحرات کے لئے لئنہا تحرات حقیقت باطنت تو وہ چاہ خدا سے گوپا بیان کر رہے تھے تو حالت حقیقی نہ باتی ہے تو وہ سے روح کو پاک میں طریقہ تینو تو وہ اور شریعت کی حضوری دین اس کا نام اسا یا اسی یکجا بچی کرے چو ہم دو بچی کرے یو ہے کو خدا من جالی مسئل کے دو بھالے حضوری مسا چیت پین پاکیزگی اختیار بے مسا اے عالم اسلامی دین کو چھوس پی اچیت پین صرف شریعت کوئی کا کاروان یوت پی نی غوث و متحرین شوز لینو شریعت نا طریقت نسٹی کا کاروان مو واجب لینو دو بھری چی کیوں بین دین و توبہ نا طہارت کو نس کا لازم و ملزوم کیوں بین تا یا چو ہے دین مسلمان بننا بہت آسان ہے غوث و متحرین اس جتا ہوا تینو قبلی طرح پر زبو سے تھو نا کو مسلمان زبو ہے سجدہ دل دونا دیکھنا خدا بندی عالم اسی ایمان داخل چوندس دیر ایمان ناجو پینو سامن یا حکا یا پی ایمان جی یا حد رزین آمارو ادخلو کی سل نکاح پتا والا تب تب اکتوا دیشتا دو گا ایمان کوئی دو ایمان طریقت ان دو شریعت مصطفیوی مکمل بچی کنے طریقت مرتضوی بنیادی اخسنا دین اس کا لازم و ملزوم بچی دو دو ایمان حقیقی دو لچی دربین دو لزبین ایمان کل دولا چی دربین؟ دولا اسلام کل دربین تاک مولای متقیالی ذات کو تو شفیوز اسم چیو ہے دے ایمان کو سر ناقص ہی دے اسلام کو سر ناقص یو بیسے مت میں خاندے جا اللہ ہوں اسلام کو نہیں ایمان کو ایمان کل اور اسلام کل کا قرار مارے سکتے ہیں اور میں مولای متقیالی ذات کو شامل کو چی کری نسبین طریقت کو ہی بھری نسبین نبوت یا اقتدام سو بین طریقت ہی دروازوں کو لس ہو بین جو تا قیامت تک حضرت امام محمد تجاری و سالی کرتے ہیں دے دین پینو دو ہری چی کیوں سو دے دین پینو بار اس سو یا اسی غوث المتاخرینی علمی اور روحانی منزلت پر جتو سو تو حارت
ظاہری نہ باطنی نسٹی کا لازم ملزم دکھ کو ندا اللہ واجب کرنا ہے آئے مبارک کو چھوڑنا مجھو نہیں دیکھ لہا وہاں سے طہارتن مجازیتن و ظاہریت دیو طہارت مجازین غسل پڑے وضو مجازین کھوچین ظاہری طہارت دیو سان تطہر تھا اب بارہ بولو کھو تعبیر میں سے دیگا پھیاد پنجھوں سے نا پھیاد شریعت پچین رکو سٹرام ہو سجدہ بھی ہو قیام ہو سورہ زر ہو تکبیرت الاحرام کو تشہد کو دی چیز کو انسان با بیاد کو دی شریعت تاکر خیاب کو طریقہ تی خیاب جانا چو اندر بچی نرے دی خیاب پی نو روح کو تاں سمیتنا خیاب خیاب کو لا صلاة الا بی حضور قلبی خیاب تھا خیاب مہر دی خیاب کو جب تک خیاب ناجو پی نو دی روح کو داخل بسنے دی روح کو چی حضور قلبی دی روح کو یالا اگر حاصل محسوس اس طرح یار چی کس بے معاش سن سکیور سنت کو سن سکیور ہر چیز کیوں رہنا صرف واجب ہی کو ادا بیوس ہر چیز وخر بسنا واجب ہی کو سا ادا بسنا حکیم جنانی حکیم روحانی طبیب جنانی چی چلے وی کو واجب قرار بسنا جا خوشی دے ڈاکٹر خوشی رسمی کو علاج بے یری حق کی نو طریقہ تی دے روح پوتا دو گھرے دلی صوفیہ نور بخشیوں میں سے اشہد ان اللہ جز اعظم سمجھ کر زر بے تک کی مقصد پوچھیں دوئیں نبوت جسمین ولایت کو روح روح کو نہ جسم کو نسکا یجا دیں وزیر مسان ظاہری اور باطنی اور ایمان پی مسان ظاہری اور باطنی پھر پی مسان ظاہری اور باطنی زکاة پی مسان ظاہری اور باطنی حج پی مسان ظاہری اور باطنی دین نسکا لازم و ملزوم ان دو مسون چیز کھے ایمان کو ایمان کل میں کھے اسلام کو اسلام کل میں کھولا ہاں انہ دین اند اللہ اسلام کو کھے طریقوں نے زیر دمیر نہیں دو کھلی دین نو دو چاہ خاتم الانبیاء خروبانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی کسا دوس جس طرح دین انو اصول نو درویت کو چکو انا و علی من نور الواحد جسم کا جسم لحم کا لحم شعر کا شعر عزم کا عزم دم کا دم زرن کیوں سنا کسر نو بن انا و علی من نور واحد و انا اسوہ و علی غرب اسلام نے سا وصول نہ کرو دین جس طرح دونا چختا چخت کو مصطفیٰ اصل اصول علی تو ہی غرب دی خصوصیت حامل اپنی دے دین حقیم ندین اند اللہ اسلام جو سولہ حوالہ لین یا کو عالمان شریعت شرائط کردین پیران طریقات مرشدان اقلق صحیحہ لین مرحبت دین مسلمان در محسان پھر ایمان پھر مومن کے بعد گناہان کبیرہ سکرہ پھر صوفیہ بن نوربخشی بننے سے تو صوفی بننا بہت آسان ہے آپ دیکھیں نوربخشی بننے سے تو صوفی بننا بہت آسان ہے پنچا صوفی خصوصیت بچن زر بچن کرے اسواد صبر وسیط کن و صفا اتائے توبت و تر کن و تقا الوائے ورد و وید و وفا الوائے بکن و بنا شرائط پھر یا صوفی بننے ایک بھرت نوربخشی بننا چاہتا ہے تو کھو سب سے پہلے مسلمان نمبر بسکین دے رکھو مومن ہوئے دے رکھو ایک صوفی بنتے پھر صوفی بنا حضرت امام جعفر صادق جی قصد میں حضرت پین اس صوفی نہ ہوں مومن ہوں صوفی ہوں کامیاب ہے پین مشتقین ہوں نبید عبادہ کھو جا کامیاب ہوں کھو عبادت کی لوگوں مشہور ہوتی تا ایک صوفی چی گیسی تا چی دن دل کا تمام لوازمات کو نکا عمل پیرا ہوئے چی کا تو انا دوام وضو وضی نور کو کھلا نور وضو آتا دیر نور توبو کھلا آتا ہوئے تا عام علماء عالمان شریعت کو نیچی بین علماء سے صرف کھولا توبہ سن طریقت عالم کو سی بین کھولا وضو ہی دے نور کو ہی کھولا توبہ ہو چکے دے توبہ کو واچی نہ دے نوری وضی نور کو سی کھولا توبہ نور کو لسہارا نکنی تا من منو خیم استقامت ہو